الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکار یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے, اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے ہمیشہ سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب اور بہت جلدی، کوئی زکوات نہیں ہے، صرف اور صرف پرہیز جو جمالی ہے وہ کریں گے. یعنی کہ گوشت، انڈا اور دودھ وغیرہ جو ہے آپ چھوڑ دیں گے. مچھلی، پیاز، کچا لہسن، یہ چیزیں کو ویسے آپ پکا کر کھا سکتے ہیں لیکن ان چیزوں سے پرہیز کریں گے. باقی جو بھی آپ کو اجازت کا طریقہ شروع میں بتایا گیا ہے، جو شرائط آپ کو بتائے گئے ہیں، اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں، نشہ کرتے ہیں، اس کی مکمل تفصیل سے آپ کو سمجھایا گیا ہے، وہ بھی آپ اختیار کریں گے. ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کرنا کیا ہے؟
سب سے پہلے آپ عظمت سن لیں. یا بدیع اللہ محمود کلی فعالہ یا اللہ. یا بدیع اللہ محمود کلی فعالہ یا اللہ. جب بھی آپ کو مکلین کی ضرورت پیش آئے تو آپ نے مغرب سے کچھ دیر پہلے یعنی کہ عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت آپ رکھ لیں, لیکن تھوڑا تھوڑا جو ہے مغرب کا ٹائم ہونے لگ جائے, آدھا گھنٹہ پہلے یا 15-45 منٹ کے دوران, ٹھیک ہے, آپ یہ عمل شروع کرنے بیٹھیں گے. ٹھیک ہے, تو مغرب سے جو ہے کچھ دیر پہلے یہ عمل آپ کریں گے. آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر دائرہ بنانا ہے, ٹھیک ہے, اور یا پھر جو جادوئی سیاہی میں نے آپ کو بتائی ہے وہ ناخن پر لگانی ہے, یا پھر آپ ہتھیلی پر لگا لیں دائیں ہاتھ کی, یعنی سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر لگائیں یا پھر ناخن پر لگائیں, اور انگوٹھے کے ناخن پر جب آپ کاجل لگا لیں گے تو آپ نے اس کاجل میں غور سے دیکھتے رہنا ہے, اور سب سے پہلے آپ نے 28 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے, اس کے بعد 28 مرتبہ جو عزائمت میں نے اوپر پڑھ کے سنائی ہے وہ آپ پڑھیں گے. جیسے جیسے آپ عزائمت پڑھتے جائیں گے وہ پہلے دروشی پڑھیں گے, پھر عزائمت پڑھیں گے, پھر دروشی 28 مرتبہ پڑھ کر اپنے پر پھونک ماریں گے, تو انشاءاللہ اگر آپ کی روحانیت بہت مضبوط ہے تو حاضرات کا نزول ہو جائے گا. اور جو کاجل اور سیاہی ہوگی اس میں آپ کو ایک جیسے سفید سی روشنی, نور کی روشنی آپ کو نظر آئے گی, وہ جیسے ہی آپ کو نظر آئے تو آپ نے پڑھائی پڑھتے رہنا ہے, پڑھائی کو نہیں چھوڑنا, اور جیسے ہی اس کے اندر کوئی شخص نظر آئے جیسے بہت خوبصورت اور بہت پیارا کوئی ایسے حالہ یا کوئی شخص نظر آئے تو سمجھے آپ کامیاب ہو گئے, وہ مکلین کی حاضری ہوگی. مکلین جب حاضر ہوتے ہیں تو ایک عجیب سی خوشبو آپ کے آس پاس پھیل جاتی ہے, تو آپ نے کیا کرنا ہے, اگر بتیاں سلگانی ہیں خوشبو بھی لگانی ہے. ٹھیک ہے, جب آپ عمل کرتے ہو تو باوضو ہو, خوشبو بھی لگائیں اور اگربتیاں بھی سلگائیں, اور جو بھی ان سے سوال آپ کریں گے ان کا جو بھی آپ سوال کرتے ہو ان کا تسلی بخش جواب وہ آپ کو دیں گے, اور آپ جب سوال جواب صحیح طریقے سے کر لیں, جتنے بھی آپ نے سوال ان سے پوچھنے ہیں ان کا جواب لے لیں, تو پھر ان کا شکریہ ادا کریں اور السلام علیکم کہہ کر رخصت کریں, اور ان سے کہیں کہ جب بھی آپ کو بلایا جائے آپ تشریف ضرور لائیے گا. اگر آپ کی روحانیت کمزور ہے تو یہی طریقہ صبح 10 بجے کسی چھوٹے بچے 10 سے 12 سال کے بچے پر کر کے دیکھیے گا, اگر مقلین بچے کے اوپر حاضر ہو جاتے ہیں تو یقین رکھیں اس بات کا کہ آپ کے اوپر بھی حاضر ہو جائیں گے. 1 دن 2 دن 3 دن 4 دن 5 دن 6 دن 7 دن, 7 دن کے اندر اندر, 3 دن کے اندر اندر, 4 دن کے اندر اندر, 5 دن کے اندر اندر پھر مقلین کی حاضری ہو جاتی ہے. بہت نایاب عمل ہے, آپ لازمن کیجئے گا. اس کے صرف اور صرف پرہیز جمالی ہے, وہ اجازت کا طریقہ آپ اختیار کرو گے اور پرہیز جمالی کا طریقہ اختیار, جس ویڈیو میں جس طرح کہا جاتا ہے اسی طرح کریں گے. اگر آپ اپنی مرضی سے ویڈیو کو استعمال کرنا چاہتے ہیں یا عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو سنیں, پھر آپ لوگوں کا نقصان ہوگا. میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو کامیاب رکھے, اللہ پاک ہمیشہ آپ کا ساتھ دیں. میں مجھے نہیں پتا کہ یہ ویڈیو میں کیوں بنا رہی ہوں, آپ یقین مانیں, میں نہیں جانتی کہ یہ ہمت کہاں سے آئی, مجھے اس علم کو پھیلانے کی کس نے ہمت دی. ایک غیبی اللہ کی رحمت ہے جو مجھے کہتی ہے کہ یہ علم لوگوں تک پہنچاؤ, تاکہ لوگ بہت پریشان ہیں. اسی لیے دعا کرتی ہوں کہ جب آپ اس عمل کو مکمل عامل بن جاؤ گے تو لوگوں کی مدد کرو گے. اپنا وعدہ یاد رکھیے گا, کبھی بھی کسی سے ہدیہ نہ لیجیے گا, مجبور لوگوں سے ہدیہ نہ لیجیے گا. ہاں, جن لوگوں ان کا ہدیہ بنتا ہے یا وہ صاحب استطاعت ہے اپنی خوشی سے آپ کو دینا چاہتے ہیں تو آپ لے لیجیے گا. یقین مانیں
کہ میں میرے پاس بہت لوگ آتے ہیں اپنی مسئلوں کے لیے، لیکن میں نے آج تک کبھی ان سے ہدیہ نہیں لیا۔ میرے مدرسے کو اگر وہ خوشی سے دینا چاہتے ہیں تو میں کہتی ہوں کہ آپ دیں، یہ آپ ہی کا ہے، لیکن کبھی کسی سے مانگا نہیں، کبھی کسی سے مجبوراً اس کو تنگ نہیں کیا، کیونکہ مجھے میرے رب نے بہت دیا، تھوڑا دیا، بہت دیا، اسی میں آمین کیا، شکر کیا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک میری باتوں کو سمجھنے کی آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، عمل کو لازمن کیجیے گا۔ اب تک اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل